सबसे पहले एक कथा आपको सुनाऊंगा जो मैंने अपनी नौजवानी के जमाने में लिखा था। 2-3 महीने हो गए इसको, ज्यादा अरसा नहीं हुआ। तो अर्ज किया है कि नजर से उसने मुझे जो करंट मारा, नजर से उसने मुझे जो करंट मारा है, बहुत बुलंद बहुत अंत शंट मारा। समझिए ऐसे कि नजर से उसने मुझे किसी और को नहीं, नजर से उसने मुझे जो करंट मारा है, बहुत बुलंद बहुत अंत शंट मारा है। समझिए ऐसे कि बस जैसे दिल के रक्षे को ट्रक ने पूरे का पूरा फ्रंट मारा। कोरोनाई अहद में शायर का अलमिया, घर पर पड़ा हुआ हूँ और बुड़बुड़ा रहा हूँ, घर पर पड़ा हुआ हूँ और बुड़बुड़ा रहा हूँ। मैं अपनी शायरी अब खुद को सुना रहा हूँ, मैं अपनी शायरी अब खुद को सुना रहा हूँ। मैंगो से जो बनाया था मिल्क शेक मैंने, मैंगो से जो बनाया था मिल्क शेक मैंने, अब उस मिल्क शेक से अब मैंगो बना रहा। और एक पुराना कथा, सूरत हाल की पुरानी है। इधर नाके पे नाका चल रहा है, इधर डाके पे डाका चल रहा है, इधर मंसूबा बंदी के हैं चर्चे, इधर काके पे काका चल रहा है। There are heaps of post after post, there are heaps of plunder after plunder. Here claims of family planning and there cries of babies thunder. मैंने अंग्रेजी में सुना तो दिया है, लेकिन अंग्रेजी तो हमारी ऐसे ही है, खुद भी मैं पढ़ाता हूँ। तो अंग्रेजी हमारी ऐसे ही है जैसे किसी बच्चे से मैंने पूछा कि अगर किसी को कहना हो अंग्रेजी में इधर आओ तो क्या कहेंगे, तो छोटा बच्चा कहने लगा मैं कह दूंगा काम है। मैंने कहा अगर उससे कहना हो कि उधर जाओ तो क्या कहेंगे, कहने लगा मैं उधर से जाके कह दूंगा काम है। तो एक बच्चा कहने लगा कि थोड़ा नालायक था, तो कहने लगा कि अंकल पहले मेरा काम करने को जी नहीं चाहता, फिर मैंने लायक बच्चों में बैठना शुरू कर दिया, अब उनका भी काम करने को जी नहीं चाहता। तो बच्चे हमारे अहद के चालाक हो गए। जब मैं बहुत ज्यादा प्रोग्राम टीवी पे करता था, जो सिर्फ पीटीवी ही होता था, तो फैसलाबाद में अपने घर गया तो कुछ बच्चे खेल रहे थे वहां पर। तो उनमें से जब मैं करीब से पहुंचा तो एक बच्चे ने कहने लगे कि अंकल आप टीवी में आते हैं? मैंने कहा हाँ। तो उसने वो दूसरे को कहा कि कागज तो भैया, उसने शर्त लगाई हुई थी उससे कि ये बंदा टीवी में आता है, और वो जीत गया। तो मैंने ऐसे ही पूछा, मैंने तो कहा चला के देखे, दूर से इसने बेच दिया है मुझे। और इतने बात से परेशान है जब उसने वहीं से कहा, तो मैंने कहा बेटे तुम कहाँ पैदा हुए? तो कहता है कि अंकल ये वहां पैदा हुए जहाँ सवाल ही पैदा नहीं हुआ। गंजों में बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन गंजों में बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन मैंने उस तरह नहीं लिखा जैसे लिखा गया। गंजा हूँ तो असमत बयान की है कि गंजा हूँ तो भाई ये कोई ऐब नहीं है, गंजा हूँ तो भाई ये कोई ऐब, फैशन तो खुद गंजे होते हैं ना, तो जिसे पुरुष गंजा करते उसको भी कोई सहारा चाहिए ना। तो गंजा हूं तो भाई ये कोई ऐब नहीं है, जितना कोई गंजा है वो उतना ही बड़ा है। गंजा हूं तो भाई ये कोई ऐब नहीं है, जितना कोई गंजा है वो उतना ही बड़ा है। लेनन हो के चर्चिल हो के माओ हो के मित्रा हो, तारीख के हर मोड़ पे गंजा पड़ा है।
اب میں آپ کو ایک قطعہ سناؤں گا جس کا عنوان ہے بینکار کی محبوبہ. شاعر اپنے محبوب کی تعریف کرے تو اس کے پاس بڑا ذخیرہ الفاظ ہے. چال کی بات کرنی ہے غزال سے تشبیہ دے دے گا, بالوں کی بات کرنی, زلفوں کی بات کرنی ہے گھٹاؤں سے تشبیہ دے دے گا, آنکھیں بادامی ہو جائیں گی, قد سر ہو جائے گا. اب یہ جس نے MBA کیا ہوگا اس کی کیا وکیبلری ہے, کیا ذخیرہ الفاظ ہے جس کو اپنی محبوبہ کی تعریف کر سکتا ہے. تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے آنکھ جمع لب ضرب گال بٹا دل, آنکھ جمع لب ضرب گال بٹا دل اور زلف جمع قد ضرب چال بٹا دل اور کار جمع کوٹھی اوور مال بٹا بل اور حسن جمع وصل ڈیش مل بٹا دل. آپ کو پتا ہے نا کہ جو بینک کا مینیجر ہے وہ 6 بجے 7 بجے بینک سے اٹھتے ہوئے وہ دونوں طرف کریڈٹ اور نیل لکھ کر پھر اسے اٹھنا پڑتا ہے. تو کار جمع اٹھی, کار جمع کوٹھی اور مال بٹا بل اور حسن جمع وصل ڈیش مل بٹا دل. یہ اصل میں قطعہ تو آپ نے سنا, اس کا شان نزول یہ ہے کہ میرا اپنا ایک دوست تھا بینک کا مینیجر, میں اسے ملنے گیا تو وہ کچھ نوٹ گن رہا تھا, 1000 کے نوٹ تھے. تو گن کر ختم ہو رہے تھے تو اس نے جیب میں ڈال دیے, بیٹھ کے گپ شپ لگی تھوڑی دور میں. پھر اس نے چائے منگوائی اور پھر نوٹ نکال لیے, پھر گننے شروع کر دیے, گن کر پھر دوسری جیب میں ڈال دیے. وہ فون آ گیا, بندہ آ گیا. تو تیسری دفعہ جب اس نے پینٹ کی جیب سے وہ نوٹ نکال کے گننے کے لیے, تو میں نے کہا کہ کیا ان پر کوئی, وہ ڈبل شاہ کا دور تھا, تو میں نے کہا کیا ان پر کچھ دم شم کر رہے ہو؟ میں نے کہا دم نہیں, یہ دولت ہے اور دولت کو سرکولیشن میں رہنا چاہیے. تو ہمارے ملک میں دولت اسی طرح سے سرکولیشن میں ہے کہ کوٹ کی جیب سے پینٹ کی جیب میں. اب میں آپ کو اور قطعہ سناتا ہوں کہ آج کل ڈاکٹر تو بہت ہی ہیلتھ کانشیس ہے اور باقی لوگ بھی ہیلتھ کانشیس ہو گئے ہیں, میٹھا بہت کم کھاتے ہیں, شوگر کا زمانہ ہے, موٹاپے کا. تو اس لیے کہ میں نے ایک کیک جو بھجوایا تھا نورین کے گھر, میں نے, آپ نے نہیں, میں نے ایک کیک جو بھجوایا تھا نورین کے گھر لے گئی گفٹ میں آگے سے وہ پروین کے گھر, اور گھوم کر ایسے ہی یہ اور بھی 2-3 کے گھر آ گیا شام ڈھلے پھر اسی مسکین کے گھر. میں نے اس پہ نشان لگایا ہوا تھا. یہ تھوڑا سا حسن و عشق کی طرف بھی چلتے ہیں اور عشق کے بعد کے جو معاملات ہیں ان کی طرف بھی چلتے ہیں. اور بخار ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے ڈاکٹروں کا اکثر واسطہ ہے, جس نے آنا ہے یا اسے درد ہوگی یا بخار ہوگا یا کوئی مرض ہوگی. عشق کا جو بخار ہوتا ہے مرد کو بار بار ہوتا ہے. عشق کا جو بخار ہوتا ہے, یہ عشق کا جو بخار ہوتا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, وہ کہ جو عشق میں رہے ناکام, وہ کہ جو عشق میں رہے ناکام عاشق نامدار ہوتا ہے, عاشق نامدار ہوتا ہے. اور جو ہو کامیاب بیچارہ شوہروں میں شمار ہوتا ہے. انجام یہ ہے. اور جو ہو کامیاب بیچارہ شوہروں میں شمار ہوتا ہے. شوہروں کی بھی ہیں کئی قسمیں, شوہروں کے بھی ہیں کئی قسمیں ہیں, مگر 3 عدد تو خاص اس میں. کون سی؟ وہ کہ جو ہو امیر لڑکی کا, وہ کہ جو ہو امیر لڑکی کا صرف خدمت گزار ہوتا ہے. وہ کہ جو ہو امیر لڑکی کا صرف خدمت گزار ہوتا ہے. جس کی بیوی ہو مولوی زادی مستقل روزے دار ہوتا ہے. جس کی بیوی ہو مولوی زادی مستقل روزے دار ہوتا ہے. اور جو ہو خوبرو حسینہ کا وہ فقط چوکیدار ہوتا ہے. اور جو ہو خوبرو حسینہ کا
वो फकत चौकीदार होता है। मैं एक अहमद फराज साहब का ताल्लुक इसी शहर से था और हमारे शहर इस्लामाबाद से भी था। तो उन्होंने एक गज़ल लिखी थी जो सबसे ज़्यादा उनकी मकबूल हुई कि सुना है बोले तो होठों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। तो जिस दिन उन्होंने मेरिट में ये गज़ल पढ़ी, मौलाना कौसर नियाज़ी साहब उस मुशायरे की सदारत कर रहे थे, मैं सामईन में बैठा था। तो जब उन्होंने पढ़ी गज़ल तो उसके साथ ही ये पैरोडी के 5-6 मिसरे मेरे हो गए। द फर्स्ट पैरोडी हीलिंग एट द टाइम ऑफ हीलिंग, वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। जो पिंडी वो गज़ल उनकी थी कि हमसे फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके दे। मैंने कहा कि जो पिंडी वाल हैं रस्ते में खल के देखते हैं, खड़े होके नहीं देखते। जो पिंडी वाल हैं रस्ते में खल के देखते हैं, लाहौरियों का ना पूछो दबाल के देखते हैं, और पेशावरी उसे देखें तो डाल के देखते हैं, और कराची वाले कई फुट उछल के देखते हैं, कई फुट उछल के देखते हैं। सितम बुजुर्गवार को देखें तो कोई बात नहीं, सितम तो ये है कि लौंडे भी तल के देखते हैं। अब अपने घर की तरफ चलते हैं। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये जो संजीदा शायरी है ये महबूबा के इर्द गिर्द घूमती है, और जो मिजाहिया शायरी है ये मनकूबा के इर्द गिर्द घूमती है। यही वजह है कि मज़ाक व शुअरा में मियाँ बीवी की, अभी भी आपने सुना होगा कि मियाँ बीवी के बहुत कुछ लिखा है। पीर मुर्शिद सैयद ज़बीर जाफ़री का एक शेर बड़ा मशहूर हुआ था। वो शेर यूं था कि वो तर्जुमा था एक अंग्रेजी की नज़्म का एक शेर में। वो शेर यूं था कि मेरी बीवी कब्र से लेटी है जिस हंगाम से, मेरी बीवी कब्र में लेटी है जिस हंगाम से, वो भी है आराम से और मैं भी हूँ आराम। ये भी पीर मुर्शिद कहा करते थे कि बीवी की बात मानने वाला कोई बुरा काम नहीं कर सकता, बीवी की बात मानने वाला कोई बुरा काम नहीं कर सकता। ये अलग बात कि कोई बड़ा काम भी नहीं कर सकता। और मैं ये कहता हूँ कि मियाँ बीवी दुनिया का वाहिद गैर खूनी रिश्ता है जिससे तमाम खूनी रिश्ते जन्म लेते हैं। ये इसकी अजमत है, और इस अजमत के रेफरेंस में 2-3 कतार मियाँ बीवी के हवाले से। लेकिन पहले एक शेर, इस शेर का उन्वान है शौहराना इश्क। शौहराना इश्क जो ये कहे कि वो बीवी से इश्क करता है, जो ये कहे कि वो बीवी से इश्क करता है, तो पूछ लीजिए उससे कि किसकी बीवी से। और एक कथा के भाई जल्दी से मैं बोल रहा हूँ, तो एक कथा इसका मान है मेरा घर मेरी जन्नत। जो कहती है दुनिया वो सच है ए बेगम, जो कहती है दुनिया वो सच है ए बेगम कि मैं तेरे ज़ेरे असर आ गया। जो कहती है दुनिया वो सच है ए बेगम कि मैं तेरे ज़ेरे असर आ गया हूँ। कहा बॉस ने जब जहन्नम में जाओ तो दफ्तर से सीधा ही घर आता है। और एक और कथा के घरेलू मुलाजिम की शिकायत। मुलाजिम ने साहब से रो कर कहा, मुलाजिम ने साहब से रो कर कहा कि मैडम ने मारा है सोते हुए। शिकायत लगा रहा है मैडम की। मुलाजिम ने साहब से रो कर कहा कि मैडम ने मारा है सोते हुए। कहा हंस के साहब ने, तो क्या हुआ, कभी मुझको देखा है रोते हुए?
گھر کی طرف چلتے ہیں. 3 شیر غالب کی زمین میں، 3 شیر غالب کی زمین میں، اور عنوان ہے اس کا ایک شریف آدمی کا اعتراف. اور شریف آدمی کے بارے میں مشتاق یوسفی صاحب فرما گئے ہیں کہ فی زمانہ شریف آدمی وہ ہوتا ہے جو عورتوں کی محفل میں اپنی نگاہیں نیچی رکھے لیکن نیت بری رکھے. تو یہ وہی شریف آدمی ہے جو اعتراف کر رہا ہے، کہتا ہے کہ کبھی چشم و ابرو بہم دیکھتے ہیں، کبھی چشم و ابرو بہم دیکھتے ہیں، کبھی اس کی زلفوں کے خم دیکھتے ہیں. قیامت کے فتنے سے ایک قد آدم پڑوسن کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں. تو کہاں دیکھتا ہوگا خود اس کا شوہر اسے جس توجہ سے ہم دیکھتے ہیں، اسے جس توجہ سے. اچھا یہ ایک خطا میں درمیان میں آ گیا. یہ میں نے ابھی راستے میں لکھا. میں نے کہا تھا عثمان کریم سے کہ میں خطا سناؤں گا، لکھوں گا. تو یہ ہمیں اسلام آباد سے لے کر آئے ہیں پشاور موٹر وے سے. تو چائے کی بڑی طلب ہو رہی تھی، تو ابھی بھی ہو رہی ہے. آپ تو دنوں کی بات جانتی ہیں. تو وہ چائے کی بات ہو رہی تھی بار بار. تو تنگ آ کے انہوں نے کہا کہ یار یہ موٹر وے کتنی گزر گئی ہے، وہ اگر جائیں لاہور کی طرف تو ہر 40 میٹر پہ سروس اسٹیشن آتا ہے. تو اس کا سروس اسٹیشن کوئی نہیں، بڑی مشکل سے ہم نے پشاور کے قریب آ کے. تو جو کہ تازہ لکھا ہے اس لیے محنت لگا کے پڑھوں گا. تو آپ کی نظر ہے کہیں پہ اثر کرو. ٹھیک ہے. تو بس کیا کہ بجھے گی کس طرح سے پیاس اپنی، بجھے گی پانی اور پانی کے بعد چائے. بجھے گی کس طرح سے پیاس اپنی، کوئی جسٹیفیکیشن ہی نہیں. بجھے گی کس طرح سے پیاس اپنی، کوئی جسٹیفیکیشن ہی نہیں ہے کہ اس کے دل کی موٹر وے پہ یارو کوئی سروس اسٹیشن ہی نہیں، کہ اس کے دل کی موٹر وے پہ یارو کوئی. اور ایک میں کہتا سناؤں گا جو واقعی میں نے اب لکھا ہے اور اپنی عمر کے لوگوں کے لیے لکھا ہے. آپ لوگ کے ڈاکٹر ہیں لہذا اسے آپ نئی یا جدید تشخیص بھی کہہ سکتے ہیں. عنوان ایسا بڑھاپے کی نشانی، دھریاں نہیں صاحب، گنجا پن نہیں ہرگز، اور غلط کے جوڑوں میں درد ابھرنے لگتا ہے. اصل میں بڑھاپے کی ایک ہی نشانی ہے، مرد اپنی بیوی سے پیار کرنے لگتا ہے. مرد اپنی بیوی سے پیار کرنے لگتا ہے. تو بس اب آخر میں کیونکہ وقت کافی بیت چکا ہے، میں ایک نظم چھوٹی سی کیونکہ وہ ریلیونٹ ہے تو وہ عرض کروں گا. اور عنوان ہے اس نظم کا مریض اور مسیحا. غالب نے کہا تھا کہ چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک راہوں کے ساتھ، پہچانتا نہیں ہوں ابھی راہ پر کوئی ہے. تو آپ بھی میرا ساتھ اتفاق کریں گے کہ ہمارا بھی کچھ ایسا ہی حال ہے. یہ علامتی سی نظم ہے لیکن عنوان اس کا مریض اور مسیحا ہے، اور سمجھ جائیں گے آپ کہ مریض کون لوگ ہیں. مسیحا بیمار ہو کہ میں جو گیا ڈاکٹر کے پاس، بیمار ہو کہ میں جو گیا ڈاکٹر کے پاس، کیوں کر بتاؤں کیسے میرے اڑ گئے حواس. حیران ہوا یہ سن کے میں نرسوں کی ٹیم سے، وہ خود دوائی لینے گئے ہیں حکیم سے. اور آگے سے جب حکیم کو ڈھونڈا ہوا عیاں، آئے تھے اس جگہ جو ابھی ڈاکٹر فلاں، ان کو پے مشاورت یہ حاضر کے زمان، لے کر گئے ہوئے ہیں کسی ہومیو کے. ناچار ہومیو کی طرف اٹھ گئے قدم، پہنچا وہاں جو پاٹ کر گلیوں کے پیچو خم، بولا یہ بال کا کہ مجھے آپ کی قسم، تینوں گئے ہیں پیر کے در پر کرانے دم.
اور آخری بند ہے کہ کیا ہوا ہمارے ساتھ کہ ہنستے ہوئے جو پہنچا میں فقیر جی کے گھر، ہنستے ہوئے جو پہنچا میں فقیر جی کے گھر، تینوں کھڑے ہوئے تھے گلی میں پکڑ کے سر، سن کر مرید خاص بڑے ڈاکٹر کا نام، بولا پکڑ کے گھٹنوں کو از راہ احترام، تھا پیر جی کو رات سے سر درد ماں زکام، سو چھوڑ کر ادھورا جہاں اپنا فیض عام، وہ آپ کے مدد پہ گئے ہیں ابھی۔ بہت شکریہ جی، بہت مہربانی۔ اور تھوڑی